अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपको अपने चैनल पर वेलकम करता हूँ। दोस्तों मैं आज आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब का। बहुत ही खूबसूरत आवाज़, बहुत ही खूबसूरत मौजू लेके चलते हैं बयान की तरफ। फजर की अज़ान, दारुल देवबंद और उसके निकले हुए फूलों का जिक्र खैर हो रहा है। उलमाए किराम ने निहायत बसीरत के साथ तफसील से हर गुल हर समर के बारे में तफसील से बयान फरमा दिया। वो मैं अंग्रेजी नहीं समझता, लेकिन इतना तो मैं भी समझ रहा था कि मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ा। इंशाअल्लाह मैं मार नहीं खाता, मैं भी पुराना पीपा हूं। बहरहाल जिस दारुल उलूम की संगे बुनियाद मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने जिस वक़्त रखवाई और रखी गई, तो यूं फरमाया, मैं ऐसे आदमी से, ऐसे इंसान के हाथ से दारुल उलूम देवबंद की पहली ईंट रखवाऊंगा कि वो इतना मुत्तकी और इतना परहेजगार है कि उसके दिल से कबीरा गुनाह तो क्या, कभी सगीरा का भी गुजर नहीं हुआ। अंदाजा लगाएं, गवाही देने वाला मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह कि मैं पहली ईंट जिस अल्लाह वाले के हाथ से रखवाऊंगा उसके दिल से कबीरा गुनाह का तो तसव्वुर क्या होगा, उसके दिल से कभी सगीरा गुनाह का भी तसव्वुर नहीं गुजरा। मियां मुन्ने शाह रहमतुल्लाह को ले आए और उन्होंने पहली ईंट रखी, और तारीख गवाह है कि किसी ने इस बात की तरदीद नहीं की कि मौलाना कासिम नानोतवी कहते हैं सगीरा गुनाह का गुजर नहीं हुआ, यहाँ तो कबीरा भी होते रहे। उस वक्त के बुजुर्गों में, अल्लाह वालों में, मुत्तकियों में, परहेजगारों में किसी ने भी मौलाना कासिम नानोतवी की बात की तरदीद नहीं। तो जब बुनियाद ऐसे अल्लाह वाले ने रखी हो, फिर क्या कहना उस गुलशन का। अनार के दरख्त के नीचे एक उस्ताद, एक शागिर्द, उस्ताद मुल्ला महमूद है और शागिर्द मौलाना महमूदुल हसन। एक शागिर्द है, एक उस्ताद है। हमारे जमाने के लोग थोड़े बच्चे हों मदरसे में तो वो घबरा जाते हैं, अजी तादाद थोड़ी है, यहाँ क्या पढ़ाएंगे, यहाँ क्या करेंगे। लेकिन अपनी बुनियाद को हमने नहीं देखा कि हम कहां से चले थे। एक उस्ताद है और एक शागिर्द है। उस एक शागिर्द की रूहानी औलाद इस वक्त पूरे आलम में फैली हुई है, पूरी दुनिया फैज़याब है। तक़वे के एतबार से उलमाए देवबंद का मुकाबला इस आलम में कोई न कर सका। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांदली रहमतुल्लाह अलैह हैं। कांदले से दिल्ली जाना चाहते हैं, ऊंट किराए पे कर लिया, सवारी ऊंट थी उस जमाने में। सामान दिखा दिया तो मैं ये सामान ऊंट पे रखूंगा। एक दोस्त आया और कहने लगा, हजरत दिल्ली जा रहे हो, ये कागज का रुक्का मेरा ले जाना और फलाने दोस्त को पहुंचा देना। फरमाया भाई जरा इंतजार करो, ऊंट वाले को मैं सामान दिखा चुका हूं और वो मुझे भी देख चुका है। वो आकर उससे पूछेंगे कि सामान जो तुम्हें पहले दिखाया किराया तय हुआ, क्या एक कागज के रुक्के की मजीद इजाजत देते हैं आप? एक कागज के रुक्के की आप इजाजत देते हैं? तकवा देखें आप। दिल्ली से बैलगाड़ी में सफर करना शुरू फरमा दिया कांधले की तरफ। रास्ते में यूं ही पूछ लिया कि ये गाड़ी किसकी है। और चलाने वाला कहने लगा, जी ये दिल्ली की फलानी कंजरी की है। फरमान लगे, रोकना रोकना जरा, पेशाब लगाया मुझे। उसने रोक लिया, पेशाब करके कहने लगा, जरा मेरे पांव अकड़ गए, मैं भी पैदल चलूंगा। गाड़ी भी चलती रही, मौलाना भी पैदल चलते रहे। वो गाड़ी चलाने वाला कहने लगा, हजरत मैं समझ गया हूं आप सवार नहीं होंगे, जब से मैंने बताया है आप सवार नहीं होंगे। फरमाया हाँ भाई, सवारी तो नहीं करूंगा। फरमाया मुझे वापसी के लिए क्यों नहीं कह देते? कि इसलिए मैंने तुझसे बात कांधले तक की है, कभी तू यूं न कह दे कि मौलवी मुजफ्फर झूठ बोलता है। किराया दिया और वापस कर दिया। कंजरी की बैलगाड़ी में किराया देकर सवार नहीं होते।
اور آج ہم جیسے ملا اگر کنجری چندہ دے کے دعا کرتے ہیں اللہ تیرے کاروبار میں اور برکت کرے گا. کہاں کی ریس کرے گا. بڑے بڑے نواب لوگ، نواب بھوپال، نواب رامپور، یہ لوگ آپس میں لڑ پڑتے، بیٹھے بیٹھے بڑے لوگ گپے مارے کرتے ہیں. اگر کسی کو کہتے ہیں نا تیرا مال حرام کا، تو مولانا مظفر حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں فیصلہ سب نواب کیا کرتے تھے. اس کو کھلا کے دیکھو، اگر الٹی ہو گئی تو حرام ہے، ہضم ہو گئی تو حلال. تقویٰ یہاں تک، اور پرہیزگاری اور جذبہ جہاد کا تو قائم ہی کیا. علم کی روشنی میں لے لیں. مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے 1300 کتاب لکھی اپنی قلم سے. 1300 کتاب ہے. اور ایسے ایسے جواب دیے. ایک پنڈت آ گیا نجومی بن کر تھانے بون میں، وہ کہنے لگا میں کل کی بات بتا دیتا ہوں کیا ہوگا. مولانا نے فرمایا اس کو پکڑ کے یہاں لے آؤ. ایک آدمی پکڑ کے لے آیا. مولانا تھانوی رحمہ اللہ نے پوچھا پنڈت جی میں نے سنا ہے آپ کہتے ہیں کہ میں کل کی بات بتا دوں. کہ جی ہاں علم نجوم میں نے پڑھ رکھا ہے، میں کل کی بات بتا دیتا ہوں. مولانا تھانوی کے پاس ایک سوٹا پڑا تھا. فرمایا بتاؤ یہ تمہارے سر میں لگے گا کہ نہیں. اب اس نے سوچا کہ اگر ہاں کرتا ہوں یہ پڑا سے مارے گا، اور اگر نہ کرتا ہوں یہ پڑے کو رکھ دے گا. کہنے لگا حضرت جی سوٹے کا تو مجھے پتا نہیں. فرمایا تجھے کل کا کیسے پتا ہو گیا؟ سب کچھ دیکھ رہا ہے اس کا تجھے پتا نہیں، کل کی بات کیسے بتاؤ گے؟ ہر آن ہر موڑ ہر قربانی پہ علماء دیوبند نے جس باطل نے بھی سر اٹھایا. اور ایک بات مقدی سی آسان سی کہہ دوں، میں پچھلے سال برطانیہ گیا. اڈمرا یونیورسٹی ہے، دنیا بھر کے لوگ وہاں پڑھتے ہیں، ملکی غیر ملکی. مجھے وہاں بیان کے لیے لے گئے. ایک پروفیسر اردو ہی بولتا تھا، انگریزی کا، اسی یونیورسٹی کا. مجھے کہنے لگا قاری صاحب آپ پاکستان سے ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں. کہنے لگا کہ ہندوستان سے واقف ہو؟ میں نے کہا ہوں ہی میں اصل میں ہندوستانی. تو کہنے لگا ایک بات پوچھتا ہوں، یہ مولانا حسین احمد مدنی، یہ مولانا ابوالکلام آزاد، یہ مولانا احمد سعید دیلوی اور یہ عطا اللہ شاہ بخاری، مولانا احمد علی لاہوری، کیا واقعی یہ لوگ آدمی تھے؟ انسان تھے یہ؟ میں نے کہا تو بتا تیرا کیا خیال ہے؟ کہنے لگا میں نے لندن اکیڈمی سے فائل پڑھی ان کے متعلق، انگریزوں کی، وائسراؤں کی، گورنروں کی لکھی ہوئی. میں وہ رپورٹ پڑھ کر یہ سمجھا ہوں یہ آدمی نہیں، آدمی ہو ہی نہیں سکتے. اتنا استقلال آدمی میں ہو ہی نہیں سکتا، اتنا عزم صمیم آدمی میں ہو ہی نہیں سکتا. میں انگریز ہوتے ہوئے میرا یہ خیال ہے کہ یہ وہ پہاڑ تھے جن کی چوٹی کو سر نہیں کر سکا. آدمی کی کیا مجال ہے کہ اتنی مار کھا کر ثابت قدم رہے. چنانچہ علماء اکرام نے لکھا مولانا محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ 4 برس تک جزیرہ انڈمان میں مالٹے کی جیل میں رہے. یوں ہی بیٹھ کر کھانا نہیں کھایا. 18 سے مکئی اللہ والا کھڑے ہو کر پیستا ہے. شیخ مدنی رحمہ اللہ شاگرد ہے، خدمت کے لیے جیل میں ہے. 18 سیر مکئی دونوں حضرات پیستے ہیں. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھ لیا مولانا مدنی رحمہ اللہ سیدھا لیٹنے کے بجائے کوٹڑی میں اونگے لیتے ہیں. شیخ الہند نے دیکھ لیا، فرمایا نوجوان سیدھا لیٹ کر آرام کر لے، وہ چکی بھی چلانی ہے، وہ مکئی بھی پیسنی ہے. عرض کیا حضرت جی اس بڑھاپے کی عمر میں، کمزوری میں چکی چلا کر آپ کے ہاتھ پیروں پہ ورم آ گیا، سوجن آ گئی، پھر تہجد کے لیے اٹھتے ہو، برف باری یا یک موسم ہے، ٹھنڈے پانی سے وضو کرتے ہو، بڑی تکلیف ہوتی ہے. میں اپنے پیٹ کے نیچے لوٹا پانی کا بھر کے دبائے پڑا ہوں. چلو گرم نہ ہوگا تو ٹھنڈا بھی نہ ہوگا، تہجد کا وقت آئے گا، آپ وضو فرمائیں گے، میں یہ پانی پیش کروں گا، آپ تہجد کی نماز میں قرآن پڑھیں گے، میرا بیڑا پار ہو جائے گا. اس
اس لیے فرمایا کرتی تھی یہ کہہ کر حق جتا دوں گا محمد کی شفاعت کا کہ آقا میں نے تیری خاطر جیل میں چکی پیسی تھی. جگر کٹا وہ تاریکی وہ تنہائی وہ پچھلی رات کا عالم نہ جانے پھر صدا آئی کہاں سے میرے کھوئے ہوئے دل کی ادائے رسم منزل سے جگر میں اتنا واقف ہوں کہ منزل پر پہنچ کر پوچھتا ہوں راہ منزل کی. اللہ والیوں نے کتنی قربانیاں دی, صحابہ کرام کے وارث یہ بنے, مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مشن کے وارث یہ بنے, بھوکے یہ رہے, پیاسے یہ رہے, دکھ انہوں نے اٹھائے, پریشانیاں انہوں نے اٹھائی. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کی وفات ہو گئی, غسل دینے لگے, دلی میں غسل دیا جا رہا ہے, لوگوں نے دیکھا کمر پہ کالے کالے نشانات ہیں. پوچھ لیا مولانا مدنی رحمہ اللہ سے یہ نشانات پھوڑے کے نہیں, پھنسی کے نہیں, یہ کائے کے نشانات ہیں. حضرت نے جواب دیا انگریز گورنمنٹ کے ترکیوں کو کافر لکھوانے کے لیے حضرت کے دستخط کرانا چاہتا تھا. اللہ والے نے ایک ہفتے تک ساری ساری رات کوڑے کو کھا لیے پر مسلمان کو کافر نہیں لکھا. غسل دینے والے تختے میں لوگوں نے نشان دیکھے ہیں, اس کا نام اسلام ہے, اس کا نام زہد و تقویٰ ہے, اس کا نام بہادری ہے, اس کا نام شجاعت ہے. مار کھائی ایک ہفتہ ساری ساری رات کوڑے کھائے شیخ الہند نے, پر مسلمان کو کافر نہیں لکھا. تو معمولی بات ہے. ایک ایک اللہ والا ملا رہا ہے, ایسی ایسی قربانیاں دی کہ آج اس کا کوئی ارادہ بھی نہیں کر سکتا. شیخ العربی والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی سبقت رحمت اللہ علیہ. اور آپ لوگ حیران ہوں گے کہ ان حضرات نے یہ سیکھا کہاں سے ہے. یوں مرنا, یوں جینا, یوں تکلیف اٹھانا, یوں پریشانیاں جھیلنا. کالے پانی میں ان حضرات کی اپیل پر, قیادت پر 14 میل لمبا قبرستان بنا علماء دیوبند کا. میں نے کہہ دیا, آپ نے سن لیا, جاؤ ان کی قبروں سے جا کے پوچھو تم یہاں کیوں آئے تھے. مولانا ابو کلام آزاد رحمہ اللہ رانچی جیل میں ہیں. کلکتے سے بیگم آزاد نے ٹیلی گرام دیا, میں بڑی بیمار ہوں, سخت علیل ہوں, میرا آخری وقت ہے, کسی طریقے سے آ کر مل جاؤ, ملنے کو دل چاہتا ہے. مولانا آزاد نے جواب دے دیا, تیرا اگر وقت آ گیا کلمہ پڑھتی ہوئی چلی جا, استغفار کرتی ہوئی چلی جا, درود پاک پڑھتی ہوئی چلی جا, اللہ سے معافی مانگتی ہوئی چلی جا, میں تجھ سے ملنے کے لیے انگریز ظالم کے سامنے ضمانت کی بھیک مانگنے کو تیار نہیں. انشاءاللہ کل میری تیری حوض کوثر پہ ملاقات ہوگی. شیخ مدنی رحمہ اللہ جیل میں 11 جنازے گھر سے نکل گئے. جیل میں رہتے رہتے 11 جنازے گھر سے نکل گئے. آخری اطلاع ملی والدہ نازدہ کا انتقال ہو گیا, ضمانت پہ آ جاؤ, جنازے کو کندھا دے لو, اپنی ماں کا آخری مرتبہ منہ دیکھ لو, چہرے کا دیدار کر لو. مولانا مدنی جواب دیتے ہیں, میری اماں کی اللہ مغفرت فرمائے, جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے, پر میں ماں کے جنازے کو کندھا دینے کے لیے انگریز جیسے ظالم سے ضمانت کی بھیک مانگنے کو تیار نہیں. بات ہے, کوئی ایک دن کا قصہ تو نہیں, بات اٹھی ختم ہو گئی, یوں تو نہیں ہے. مولانا جعفر تھنیسری سبقت رحمت اللہ علیہ میرے ضلع کا راجپوت برادری کا بہت بڑا ذمہ دار تھا. شیخ الہند رحمہ اللہ کے ہاتھ پہ بیٹھ کر بیٹھا, اللہ, بہت بڑی جگیر کا مالک تھا. اللہ, انگریز نے ساری زمین کرک کر لی. مولانا خود لکھتے ہیں کہ میری بچیوں کو گلے سے پکڑ کر انگریزوں نے گھسیٹ گھسیٹ کر دڑام دڑام پہ باہر پھینک دیا. اللہ, استغفر اللہ.
दो अंग्रेजों ने बीवी के सर के बाल पकड़े, अल्लाह वाले की इज्जत को खींचा, अल्लाह वाले की आबरू को पकड़ के खींचा और धड़ाम से जमीन में फेंक दिया। चोरी नहीं की, कत्ल नहीं किया, गुनाह कोई नहीं, क्यों तुमने शाह हिंद के हाथ पे बैठ की है? मौलाना जाफर तलेसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, मुझे अम्बाले शहर की जेल में ले गए, मैंने आगे जाके देखा उसी कोठरी में दो उमर रसीदा बुजुर्ग अल्लाह वाले मुझसे पहले बैठे हैं, एक मौलाना हुमैदुल्लाह पटना वाले, मौलाना याह्या सूरत वाले। हम तीन बन गए, हमारे पैरों में 20-20 शेर लोहे के कड़े बनाकर अंग्रेजों ने डाल दिए, पैदल लाहौर की तरफ चलाना शुरू कर दिया। हम चलते थे, जब नमाज का वक्त आता था हम नजरों में आंखों से इशारा करके मशवरा कर लेते, तीनों जमीन पे बैठकर तयम्मुम करके नमाज के लिए सजदे में पड़ जाते। मौलाना फरमाते हैं, जितनी देर सुभान रब्बियल आला हम पढ़ते थे, वो 4-4 अंग्रेज पूरी ताकत से चाबुक मारते रहते थे। मौलाना फरमाते हैं, सारी उम्र 3 दफा सुभान रब्बियल आला पढ़ा, उस सफर में हमने सुभान रब्बियल आला 40-40 मरतबा एक-एक सजदे में पढ़ा। किसी ने पूछ लिया इतना ज्यादा क्यों पढ़ा? फरमाया, तुम्हें क्या मालूम है उस सुभान रब्बियल आला में इतना मजा आया, जुबान पे सुभान रब्बियल आला था, सर सजदे में था, कमर पे कोड़े बरस रहे थे, जो उस सजदे में मजा आया वो सारी जिंदगी में कभी मजा नहीं आया। इसलिए हमने 40-40 मरतबा सुभान रब्बियल आला एक-एक सजदे में पढ़ा। पर सारी लिखते हैं खुद अपनी किताब काले पानी में कि सारी उम्र उस सजदे की याद आती रही और दुआएं भी मांगी, या अल्लाह वो वक्त फिर आए, वो सजदा फिर नसीब हो। मौलाना जाफर तलेसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लाहौर ले आए, हम तीनों को एक जगह बंद कर दिया। हुकूमत की तरफ से सरकारी मुलाजिम चपड़ासी आया और आकर हमें एक रुक्का दिया जिसमें लिखा था, परसों तुम्हें फांसी दी जाएगी, परसों तुमको फांसी दी जाएगी। मौलाना हुमैदुल्लाह पटना वाले, मौलाना याह्या सूरत वाले, मौलाना जाफर तलेसरी पानीपत के इलाके वाले, तीनों आलिम खुशी मनाने लगे, एक दूसरे को कहने लगे, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, मजे आ गए, मजे आ गए। वो अंग्रेज का चपड़ासी जो था उसने समझा मौलवी रुक्के को समझे नहीं, वो कहने लगा, मौलवियों खुश हो रहे हो, हंस रहे हो, मुबारकबाद दे रहे हो, ये तो फांसी का पर्चा है, कोई शादी का कार्ड नहीं है, ये फांसी का पर्चा है, तैयारी का पर्चा है। मौलाना जाफर तलेसरी फरमाने लगे, वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फी सबीलिल्लाह, कब से इंतजार है उस घड़ी का, सर हमारा हो, दरवाजा उस मौला का हो। दुनिया औरतों के पीछे मरती है, हुकूमतों के पीछे मरती है, दौलत के पीछे मरती है, क्या वहीद है उसके नाम पे कुरान पढ़ते हुए जान चली जाए, हमें और क्या चाहिए? ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। हम तो इस घड़ी का इंतजार कर रहे हैं। उस चपड़ासी ने जाकर साहब बहादुर को बताया कि तुम बड़े बेवकूफ हो, मौलवियों को फांसी लगा रहे हो, वो तो उछल रहे हैं, कूद रहे हैं, बड़ी खुशी मना रहे हैं। साहब बहादुर कहने लगा, मौलवी खुश हो रहे हैं कि हाँ, कि हमने मौलवियों को खुश नहीं होने देना, हमने फांसी कैंसिल कर दी। मौलवी खुश कैसे हो जाए? मौलाना जाफर तलेसरी फरमाते हैं, अब कैंसिल की खबर हमें नहीं दी, फरमाया जब अगली रात आई, सुबह होने लगी, मैंने दरख्त के पत्ते चबाकर रोजे की नियत कर ली,
سے آؤں گا, اپنے رب کے حضور میں جاؤں گا, روزہ دار ہو کے جاؤں گا. درختوں کے پتے چبا کر میں نے روزے کی نیت کر لی. فرماتے ہیں سارا دن میری پٹائی ہوئی, سارا دن بے ہوشی میں گزر گیا. ہوش جب آئی تو اگلی رات آ چکی تھی. میں نے گھاس کا تنکا منہ میں چبا کر سارا دن کی پٹائی والا روزہ افطار کر لیا. ان اللہ والوں سے پوچھو دین کس طرح زندہ رکھا جاتا ہے, کن قربانیوں سے دین کو زندہ رکھنا پڑتا ہے. مولانا جعفر تھنیسری فرماتے ہیں اگلے روز ہم نے دیکھا گوشت جلنے کی بو آ رہی تھی. میں نے ایک دیوار کے اوپر سے جھانک کے دیکھا 1 درجن کے قریب علماء دین کو زمین پہ لٹا رکھا ہے اور انگریز لوگ گرم لوہا کر کے داغ دے رہے ہیں. مولانا جعفر تھنیسری قسم کھا کے فرماتے ہیں میرے سامنے 12 کے 12 شہید ہو گئے, کسی نے اٹھ تک نہ کیا. یہودی مر گوا, عیسائی مر گوا, مسلمان مر گوا. دلی کے بازاروں میں دلی سے چاروں طرف 4000 عربی مدرسے تھے. انگریز سے ٹکرائے تمام مدارس کی, شیخ الحدیث کا, علماء کا, شیخ التفسیر کا, طالب علم کا, باورچی بھی, جھاڑو دینے والا بھی نہ بچا. دلی سے 50 میل چاروں طرف کوئی درخت ایسا نہ تھا, کسی درخت کی شاخ ایسی نہ تھی جس پر کسی عالم دین کی لاش نہ لگتی. فرانسیسی مورخ لکھتا ہے کہ میرا جگر پھٹ گیا, ایسے خوبصورت جوان چاند جیسے چہرے والے انگریزوں نے دلی کے بازاروں پہ لٹائے اور روڈ پھوٹنے والے انجن اوپر سے گزار دیے. ایک بھی اٹھ کر آگے سے نہ گیا, ایک نے بھی بزدلی کا ثبوت نہیں دیا. مولانا جعفر تھنیسری فرماتے ہیں پھر مجھے ایک پنجرے میں بند کیا گیا جس میں نوکدار تار اندر لگائے گئے. میں اس پنجرے میں آ گیا, نہ کھڑا ہو سکتا ہوں, نہ بیٹھ سکتا ہوں, نہ نیچے کو ہو سکتا ہوں, نہ اوپر کو ہو سکتا ہوں. میرا یقین ہو چلا کہ آخری وقت آ گیا. میں نے بھی ارادہ کر لیا کہ ہر سانس, ہر لمحہ, ہر گھڑی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھوں گا. درود پاک پڑھتے پڑھتے میری موت آ جائے گی, میری نجات کا ذریعہ بنے گا. مولانا جعفر تھنیسری کہتے ہیں سانس لیتا رہا, میں درود شریف پڑھتا رہا. اچانک مجھے چکر آیا, بے ہوشی آئی, غشی آئی, میں نوکدار تاروں پہ گرا. ادھر مجھے کالی کملی والے کا دیدار مل گیا. اللہ اکبر. ادھر میں نوکدار تاروں پہ گرا, ادھر مدنی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا دیدار مل گیا. اور میں خوش ہو کے یوں کہنے لگا لی پھرتی ہے بلبل, لیے پھرتی ہے بلبل, اور چونچ میں گل, اور ڈھونڈتی ہے شہید ناز کی تربت کہاں ہے. اللہ والوں نے ایک نے نہیں, دو نے نہیں, ساری آزادی کی تاریخ, ہندوستان کی آزادی کو وہ نہ مانے. میں پاکستان میں کہا کرتا ہوں گورنروں, وزیروں, سفیروں, صدروں, یہ تمام کا تمام تمہیں جو کچھ بھی ملا علماء دیوبند کی قربانیوں کا صدقہ ہے. وہ بھی قربانی نہ دیتے تمہیں کون آج بڑا بناتا. مولانا احمد علی صاحب لاہوری سب کا تو رحمت اللہ علیہ, جیل انگریز کا زمانہ ہی پاکستان نہیں بنا. تلاشی لینے کے لیے ایس پی آیا پولیس کا, اس نے سارے گھر کی تلاشی لی. تلاشی کرنے کے بعد کہنے لگا مولانا میں ایک سوال کرتا ہوں, میں سارے گھر کی تلاشی لے چکا ہوں, اس گھر میں آٹا نہیں, نمک نہیں, مرچ نہیں, غلہ نہیں, کھانے کا گھی نہیں, کوئی چیز بھی نہیں. آپ یہ تو بتا دیں کیا کیا کھا کر زندہ ہو. گھر میں تو کوئی چیز نہیں, کوئی شے گھر میں نہیں ہے. فرمایا والذی هو یطعمنی ویسقین,
खिलाते हैं, वही पालने वाले वही पिलाते हैं। सिख एसपी जेब में से 50 रुपए निकाल कर हजरत को देने लगा। हजरत मेरी जेब में यही है, मेरी तरफ से आटा मंगवा लेना। फरमाया तुझे मालूम नहीं सरदार जी, तुम तो गैर मुस्लिम हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सारी जिंदगी में बेनमाज के हाथ का टुकड़ा नहीं खाया, सारी उम्र में बेनमाज के हाथ का पानी नहीं पिया। सिख एसपी कहने लगा कि ये शर्त है। फरमाया हाँ। कहने लगा खिला के जाऊंगा, फिर देर ना करो। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुसलमान बन गया हूं, अब तो ले लो। फरमाया मेरी बात सरदार जी समझी नहीं? कि समझ गया हूं, जब भी तो मुसलमान बन गया हूं। फरमाया अभी कलमा पढ़ा है ना, मैंने आपको बताया नहीं कि मैंने सारी जिंदगी में बेनमाज के हाथ का पानी नहीं पिया। नमाज कहां पढ़ी आपने अभी? कैसे अल्लाह वाले, इनकी तारीख को कौन शर्मिंदा कर सकता है? इन अल्लाह वालों की तारीख को कौन बदल सकता है? इसलिए हमारे यहाँ अमीन गिलानी कहता है कबा पोशी के पर्दे में जो अय्याशी की रसिया हो, कबा पोशी के पर्दे में जो अय्याशी की रसिया हो, मैं ऐसों को शयूख व सूफिया कह दूं ये मुश्किल है। अमी मैंने बुखारी और लाहौरी को देखा है, किसी राहज़न को रहनुमा कह दूं ये मुश्किल है। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी, सारे कह दो रहमतुल्लाह अलैह, जेल में है। खत्म नबूवत की हिफाजत करते करते 10 साल से ज्यादा का अरसा जेल का बनता है। 10 साल का अरसा जेल का बनता है। मुशक्कत दे दी, गल्ला पीसने के लिए बुखारी को देते हैं। बुखारी सुबह उठकर आटा इंतजामिया के हवाले कर देता है, लेकिन इंतजामिया वाले खुसर खुसर करते हैं, न कपड़े मैले हैं न पसीना आता है, ये चक्की नहीं चलाता, या कोई और कैदी पीस के दे जाता है। क्या किस्सा है? पिछली रात को सुबडन जेल राउंड पे आया और बुखारी की कोठरी में झांक कर देखने लगा। क्या देखता है? अताउल्लाह शाह बुखारी मुसल्ले पे बैठा हुआ कुरान की तिलावत कर रहा है और चक्की खुद ब खुद चल रही है, दाने भी खुद ब खुद पड़ रही है और चक्की भी खुद ब खुद चल रही है। अंग्रेज सुबडन कहने लगा बुखारी ये क्या है? फरमाया होता क्या, मैं उसका काम कर रहा हूं, वो मेरा काम कर रहा है। जो मेरी ड्यूटी है वो मैं कर रहा हूं, जो उसके जिम्मे है खुदावंद करीम के वो आप अंजाम दे रहा है। और ये सबक इन्होंने सहाबा किराम की कुर्बानियों से सीखे, जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रात दिन की जिंदगी से सीखे। वहां और क्या है? भूख है, प्यास है। जनाब अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है एक अरसे तक ऐसा होता रहा, न नबी के हरम में थी, 24 घंटे में एक खजूर का दाना, एक पानी का प्याला मिला करता था। एक खजूर, एक पानी का प्याला, पानी भी ज्यादा नहीं कि जितना मर्जी आवे पी लो। और रोके साहब फरमाती है तुम्हें क्या मालूम है खजूर के उस दाने की कदर जब हुई जब वो भी न मिली। वो दाना भी जब एक बंद हो गया, पानी भी न मिला। और उधर हाल ये है, जनाब अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है मैं सोई हुई थी, अचानक मेरी आंख खुल गई, मैंने क्या देखा, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सजदे में है। इतना लंबा सजदा, इतना लंबा सजदा, इतनी उम्मत के लिए लंबी लंबी दुआएं रो रो के मांग रही हैं। अम्मा आयशा फरमाती है इतने रोए सजदे में, इतने रोए, सांस घुटने लगा, मैं अपना कलेजा पकड़ कर बैठ गई, कहीं आज बेवा तो नहीं हो जाऊंगी। नमाजियों आजियो, नबी सारी सारी रात रहे, उम्मती की चिट्ठी धारी हो गई, कब्र के करीब हो गया, कभी
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سر مبارک اٹھایا، میں نے سجدے کی جگہ ہاتھ پھیر کے دیکھا، حضور کے آنسوؤں میں میرا ہاتھ تر ہو گیا۔ میں ہر جگہ یہی پیغام دے رہا ہوں، میرا نبی تیرا نبی، عرشیوں کا نبی، فرشیوں کا نبی، چاند سورج ستاروں کا نبی، زمین کے ذرے ذرے کا نبی، سمندر کے قطرے قطرے کا نبی، پہاڑ کی ایک ایک کنکر کا نبی، درختوں کے ایک ایک پتے کا نبی، پھول کی پتیوں کا نبی، پھول کی خوشبو کا نبی، اور مالک کائنات کی قسم نبیوں کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 15 دن درختوں کے پتے چبا چبا کر خدا کا قرآن پڑھا۔ آج تم لوگ ہم لوگ ہزاروں نعمتیں کھا کر قرآن نہیں پڑھتے۔ اللہ سب کو مدینے پاک کی زیارت نصیب فرمائے۔ غزوہ خندق ہے، جنگ آزاد ہے، 3000 سے زیادہ صحابہ کرام کا لشکر ہے، بھوکے ہیں پیاسے ہیں، پانی نہیں، غش کھا کھا کر زمین پہ گر رہے ہیں، دھڑام دھڑام سے صحابہ کرام گر رہے ہیں۔ ایک صحابی سامنے آیا اور اس نے آ کر اپنا کرتا اٹھایا، صحابہ نے بھی دیکھا، کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، بھوک کی وجہ سے اس جمال کے پیٹ پہ ایک پتھر بنا ہوا ہے۔ 3000 صحابہ کرام گواہ، سارا مدینہ گواہ، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا کرتا اٹھایا، سب نے دیکھا 2 پتھر بنے ہوئے۔ کیا منہ دکھائیں گے، کیا شفاعت کے لیے جا کر منہ دکھائیں گے، اور کوثر کا پانی کس منہ سے مانگیں گے؟ نبی نے 2 پتھر باندھ کر قرآن پڑھا۔ ہمارے گھر میں قرآن کھولنے والا کوئی نہیں، زیارت کرنے والا کوئی نہیں، دیدار کرنے والا کوئی نہیں، قرآن کریم پہ یقین کرنے والا کوئی نہیں۔ خود ارشاد فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اشد الناس الانبیاء ثم امثل ثم امثل، فرمایا لوگوں اللہ کی راہ میں اللہ کے نام پہ 1,24,000 پیغمبروں نبیوں رسولوں کو جتنا ستایا گیا، ان سب کے مقابلے میں مجھ اکیلے کو زیادہ ستایا گیا۔ فرمایا میرے سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں سگے چچے کے ہاتھ کا پتھر نہ لگا۔ زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے، میں مجھے بھی ساتھ لے گئے، سرداروں سے گفتگو فرمائی، انہوں نے بے ادبی کی، نہ مانا، توہین کی، اور مایوس ہو کر شہر سے لوٹنے لگے۔ میرے دیکھتے دیکھتے سارے شہر کے بچے جمع ہو گئے، جھولیوں میں پتھر بھر لیے، چاروں طرف سے مارنے شروع کر دیے۔ صحابی کہتا ہے میں بڑا دوڑا، میں ادھر گیا، میں اپنے سینے میں پتھر کھا لوں، میرے آقا بچ جائیں، ادھر دوڑا، میری دوڑ کا کچھ نہ بنا۔ اچانک میرے کانوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لڑکوں نے پتھر مارے، پنڈلی مبارک میں ٹخنوں میں کڑاک کڑاک کر کے آواز آنے لگی۔ فرماتے میرے دیکھتے دیکھتے صلی اللہ علیہ وسلم چکر کھا کر تاج کی زمین پہ بیٹھ گئے، چکر آ گیا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ظالموں نے یہ گوارا نہ کیا کہ چلو سستا لینے دو، ہاتھ پکڑ کے دھکا دیا، جلدی کرو شہر سے باہر نکل جاؤ۔ حضرت زید فرماتے ہیں بڑی مشکل سے میں نے سہارا دے کر اٹھایا، جنگل میں تشریف لائے، کھجور کے سائے میں قیام پذیر ہوئے، جوتا مبارک لولوہان ہے،
बल्कि मदीने पाक में पहुंचने के बाद उर्वा बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक दिन अर्ज कर दिया, या रसूलल्लाह मुझे इजाजत दो, ताइफ वालों को जाकर तबलीग करूं, कुरान सिखाऊं। आंखों में आंसू आ गए। फरमाया उर्वा बिन मसूद तेरी मर्जी क्या या ना जा, आगे आकर देख ले, ताइफ वालों के पत्थरों के निशानात मेरे कदमों में आज तक मौजूद है। फरमाते हैं 23 बरस में एक वक्त ऐसा नहीं जब पेट भर के खाना खाया हो। नबी के घराने ने फाके किए, और कोई एक दिन का किस्सा नहीं, रोजमर्रा का यही काम है। जिंदगी अगर देखो, जनाब फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है, बिल्कुल सादा घटिया दर्जे के कपड़े पहनते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और एक और सहाबी हजरत हफ्सा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास गए कि हजरत उमर की बेटी है, इमामुल अंबिया की घरवाली है, कोई फरमाइश करें। बड़े बड़े सफीर बादशाह वजीर लोग आते हैं, कम से कम एक जोड़ा तो ऐसा रख लें, उनसे मुलाकात करते वक्त पहन लिया करें। हजरत हफ्सा ने अब्बा के सामने एक दिन जिक्र कर दिया, अब्बा जान एक जोड़ा तो बना लो, कम से कम बड़े बड़े बादशाह लोग मुलाकात के लिए आते हैं, उस वक्त आप पहन लिया करें। फरमाया समझ गया हूं, तेरी अकल नहीं, मुझे बता ये तुझे बात सिखाने कौन कौन आए थे, इतने गुर्रे मारूंगा उनके चेहरे बिगाड़ दूंगा। और फिर खुद पूछा सैयदा हफ्सा रजी अल्लाह ताला अन्हा से, तू तो मेरे नबी के घर में रही, तेरे सामने वफात हुई, वफात वाला लिबास बता कैसा था। सैयदा हफ्सा रजी अल्लाह ताला अन्हा की चीख निकल गई, जिस लिबास में वफात शरीफ हुई 14 पेवंद लगे हुए थे, 14 टाटियां लगी हुई थी, और वही कफन बना। सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी बेटी, सबसे बड़ी साहबजादी मक्के में रह गई। आप हिजरत फरमाकर मदीने में तशरीफ ले गए, सारा दिन रोती है, घर घर में जाती कहती है, ओ मक्के वालों, मैंने किसी की सुई देनी हो ले लो, धागा देना हो वसूल कर लो, आटा देना हो वसूल कर लो, मेरा जी नहीं लगता, मैं अपने अब्बा के पास मदीने में जाना चाहती हूँ। कल को कोई यूं ना कहना नबी की बेटी मेरी सुई खा के चली गई। अल्लाह अल्लाह अकबर। पैगंबर की बेटी सुइयों से डरती है, और आज हम करोड़ों टनों से नहीं घबराते। रात को निकली है चोरी चोरी मदीने के लिए, 3 मील पहुंच गई, मक्के के काफिरों को पता चल गया, जाके हमला कर दिया। हाशमी खानदान की आबरू, काली कमली वाले की आबरू, अब्दुल मुत्तलिब की पोती, हजरत अब्दुल्ला की पोती, जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा ज़ैनब को ईमान की वजह से, कुरान की वजह से, अल्लाह की तौहीद की वजह से मक्के वालों ने मारा। घसीट कर नीचे गिरा दिया, पेट से थी, हमल साकित हो गया, और 3 मील घसीट कर लाए मक्के वाले। खून बंद ना हुआ। कई दिनों के बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी चोरी चोरी फिर निकली है, बड़ी मुश्किल से मदीना मुनव्वरा पहुंची। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब नजर पड़ी, फरमाया लख्ते जिगर तुझे क्या हुआ? इस वक्त रो पड़ी, अब्बा मुझे मक्के वालों ने मारा है, मुझे ऊंट से गिराया, घसीट के ले गए। 2 साल तक बीमार रही, इंतकाल फरमा गई। इत्तला दी गई जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपकी बेटी सैयदा ज़ैनब दुनिया से रुखसत हो गई। तो फरमाया गुस्ल अच्छी तरह से देना, कफन मैं लेके आऊंगा। जब बताया गया कि गुस्ल दिया जा चुका है, आंखों में आंसू हैं, रहमत वाले हाथ में एक चादर उठाकर लाए, फरमाया बेटी इस वक्त इस पुरानी चादर के सिवा तेरे अब्बा के पास और कुछ नहीं है, ये मैं तुझे कफन देता हूं। पैगंबर की बेटी को एक चादर पुरानी रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कफन में मिली।
کیا طریقہ کار ہوگا جب ہم اللہ جل شانہ کو راضی کریں گے؟ سب سے بڑی کامیابی پچھلے سال رائے گنج کا اجتماع جب ختم ہوا، دعا ہو کے ہم سب اٹھنے لگے، میرے ساتھ دورہ حدیث پڑھنے والا ایک مولوی 35-36 سال کے بعد ملا، پر مجھے کہنے لگا آپ نے پہچانا؟ میں نے کہا پہچانتا ہوں، مولوی خیر محمد ہے۔ اور کہنے لگا تمہارا بڑا حافظہ ہے، اتنے دنوں کے بعد بھی پہچان لیا۔ میں نے کہا تیرا کیا حال ہے؟ کہنے لگا پہلے اچھا نہیں تھا، اب الحمدللہ بہت اچھا حال ہے۔ تو میں نے کہا کوئی مال وال مل گیا ہوگا کہیں سے؟ اس نے کہا نہیں، میں تبلیغی جماعت میں لگ گیا ہوں 2-3 سال سے، کافی دن ہو گئے، ہم ایک بستی میں گئے، انہوں نے مسجد سے ہمیں نکالا، بسترے بھی پھینک دیے اور ڈنڈے مارے، کسی کا ہاتھ توڑا، کسی کا پیر توڑا، کسی کا کندھا توڑا، 14 آدمی تھے، سارے زخمی ہو گئے۔ ہم مجبور ہو کر بسترے اٹھا کر روتے ہوئے باہر جنگل میں آ گئے، کھلے آسمان کے نیچے بیٹھ گئے، روئے، اللہ سے دعا مانگی، ہمارا گناہ ہے، ہمارے اندر کمی ہے جو ہمیں نہیں آنے دیتے۔ مولوی رو پڑا اور کہنے لگا 14 آدمی تھے ہم، الحمدللہ 14 کے 14 آدمیوں کو اس رات میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو گئی، ہم سب کو زیارت ہو گئی۔ اور مولوی رو کے کہنے لگا کہ اس حالت میں زیارت ہوئی کہ آج طائف کی طرف سے تشریف لا رہے ہیں، خون بہ رہا ہے، لہو چمک رہا ہے۔ مولوی کہتا تھا کہ بس اس دن کے بعد وہ مزہ منہ سے نہیں جاتا، وہ آنکھوں سے لذت دیدار کی نہیں جاتی، بس اسی پر مزہ کرتا ہوں، رات دن جماعت میں چلتا ہوں۔ اور بول کے کہنے لگے کئی مرتبہ دعا کرتا ہوں یار کوئی اور بھی مارنے کی جگہ ہونی چاہیے تاکہ ایک مرتبہ اور دیدار تو ملے گا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ کہ جتنی بھی قربانیاں علماء دیوبند نے دی ہیں، نہ یہ پیسے لے کر دی، نہ کسی ملک کا ایجنٹ بن کر دی، اللہ کے نام پر دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو سنبھال کر دی۔ مدینہ پاک میں بھی شیخ الاسلام کا قیام رہا، خود لکھتے ہیں ایک چھٹانک مسور کی دال کا پانی ابال کر 11 آدمی گھر کے پی کے سو جایا کرتے تھے۔ اور فرمایا پھر کبھی کبھی شام کے وقت میں مدینے کی گلیوں سے اہل مدینہ کی سبزیوں، ترکاریوں، پھلوں کی پھینکے ہوئے چھلکے یار کے شہر کی گلیوں سے اٹھا لاتا، جولی میں لے آتا، پانی میں دھو کر سارا گھرانوں میں چبا کر پانی پی کر ریاض الجنہ میں کھڑے ہو کر ساری رات قرآن پڑھا کرتے تھے۔ کیوں نہ ان لوگوں کو کامیابی ہو؟ دین کے رکھوالے یہ تھے، اسلام کے رکھوالے یہ تھے، ہر حال میں کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا، سکھوں سے ٹکرائے، بریتوں سے ٹکرائے، جوگروں سے ٹکرائے، انگریز سے تو ایسے ٹکرائے۔ میرے اکابر کی طاقت اگر کسی نے پوچھنی ہو وہ لندن اکیڈمی میں جا کے مطالعہ کرے کہ انگریز میرے اکابر کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی اس دارالعلوم کو، اس کے چلانے والوں کو، دارالعلوم زکریا کو اور جتنے بھی دین کے مراکز ہیں اللہ حفاظت فرمائے، اور اپنی اولاد کو ان میں داخل کرو اور قرآن کی روشنی اپنے گھروں میں لاؤ۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ یا اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما، یا اللہ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما، ہمیں اور ہماری اولاد کو نیک نمازی بنا، مولا ہماری اولاد کو قرآن نماز کی دولت عطا فرما، یا اللہ ہمارے گھروں کو نماز اور قرآن سے آباد فرما، یا اللہ سارے عالم کے مسلمانوں پہ کرم فرما، سارے امت کو نمازی بنا، ہم سب کو ہدایت عطا فرما، سچا مسلمان پکا دیندار بنا، اعمال صالحہ اخلاق حسنہ کی توفیق عطا فرما، کلمے اور ایمان والی موت عطا فرما۔
या अल्लाह जालिम के जुल्म से बचा, शरीर की शरारत से बचा, हासिदों के हसद से बचा। या अल्लाह हर हादसे से, हर फितने से हम सब की हिफाजत फरमा। तबलीगी जमात पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ काम कर रही है, कदम कदम पे सर पे कबूलियत अता फरमा। हम सबको साथ मिलकर हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत, मोहब्बत, गुलामी नसीब फरमा। या अल्लाह हुजूर की गुलामी नसीब फरमा। सहाबा किराम का खादिम और गुलाम बना। अल्लाह वालों की रफाकत नसीब फरमा। अल्लाह वालों के साथ अकीदत, मोहब्बत अता फरमा। कब्र हशर का मामला अच्छा फरमा। हमारे माँ बाप, बड़े बुजुर्ग, दोस्त, खिदमत गुजार जितने कब्रों में चले गए, मौला सब पे रहम फरमा। या अल्लाह सबकी कब्रों को जन्नत का बाग बना। या अल्लाह हमारे असातिज़ा इकराम के दर्जे बुलंद फरमा, मशाइख के दर्जों को बुलंद फरमा। या इलाहुल आलमीन, पाकिस्तान, कश्मीर, फलस्तीन, पूरी दुनिया के मुसलमानों की परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। कब्र हशर का मामला आसान फरमा। या अल्लाह दोज़ख की तबाहकारियों से बचा। या अल्लाह हमारे माहौल को अच्छा बना दे, हमारी औलाद को अक्ल अता फरमा, नौजवानों को दीन की तरफ तवज्जो फरमा दे, उनकी रग़बत कुरान की तरफ फरमा दे। या अल्लाह भूखे को खाना खिला, नंगे को कपड़ा पहना। इलाही किसी को किसी का मोहताज न बना। या अल्लाह किसी को किसी का मोहताज न बना। अपने दरवाजे से हम सब फकीरों की झोलियां भर। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये थे मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब, जो बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में बयान फरमा रहे थे। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अल्लाह हाफिज़।